السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، دارالخیر فاؤنڈیشن کی اس چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے بیل بٹن دبا کر اس کار خیر کے نشر میں ہمارا تعاون کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ کسی بھائی نے یہ سوال بھیجا ہے کہ باپ کی موجودگی میں، یعنی اس کی زندگی میں، اس کے اولاد کے اور اس کی جائیداد میں اپنا حصہ مانگ سکتی ہے، اگر مانگتی ہے تو اسے کس طرح دیا جائے؟ اولاد زندگی مانگ رہی ہے، زندگی میں اولاد اگر باپ سے اپنا حصہ مانگتی ہے تو اس کا مانگنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ کیوں؟ اپنا حق مانگ رہی ہے نا۔ حق کب بنتا ہے؟ مرنے کے حق کب بنتا ہے؟ مرنے کے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، مرنے کے بعد۔ زندگی میں کیا حق ہیں؟ زندگی میں کیا حق ہے باپ کے؟ بھائی اس کا پڑھ لکھانا، پڑھانا، سمجھ گئے نا، تربیت کرنا، اس کا حق ہے۔ رہی بات حقوق کی، تو اگر انسان زندگی میں اپنی اولاد کو ایک حق مانگ رہا ہے تو جتنا ایک کو دینا پڑے گا اتنا ہی سارے لوگوں کو برابر دینا پڑے گا، چاہے لڑکا ہو یا۔ یہ نہیں کہ آپ کے 12 بچے ہیں تو بھی شادی کیا ہے اس کو کیا ضرورت، نہیں، اولاد اولاد ہے، پورا پورا حق دینا پڑے گا۔ اگر 1 کروڑ ایک کو دیں گے تو 1 ہی کروڑ دوسرے بیٹے کو، تیسرے کو، اور بیٹی کو بھی ملے گا تو 1 ہی کروڑ ملے گا، سمجھ گئے نا۔ حق جو شریعت نے مقرر کیا وہ مرنے کے بعد۔ مرنے کے پہلے وہ گفٹ اور تحفہ ہوتا ہے، باپ اگر 1 کو گفٹ دے گا، تحفہ دے گا، تو پورے لوگوں کو دینا پڑے گا۔ جی محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔